नावल वो जो ख्वाबों में आती थी। राइटर तौकीर ज़ाहरा। किस्त नंबर 5। तुमने मुझसे मेरा प्यार छीना है। आज तुम्हारी वजह से मुझे मेरी माँ जी ने ऐसी धमकी दी है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं लोगों के सामने। तो मैं तुम्हारे लिए एक आइडियल हस्बैंड बन के रहूंगा, लेकिन असल में मैं तुम्हारे लिए सजा हूँगा। तुम समझती क्या हो खुद को? बदला लूंगा मैं तुमसे। और अब्बास फिर से अपनी सोचों में खो गया। वफा यार जल्दी कर लो, अब कितना टाइम और लगाओगी? एक तो ये लड़कियां 5 मिनट का कह के 5 घंटे लगाती हैं तैयार होने में। असगर वफा को आवाज़ देते हुए बोला, जो पिछले 25 मिनट से तैयार हो रही थी, क्योंकि उसे खाला रईसा के मतलब अपने मेके जाना था। वैसे तो मंगनी में 4 दिन बाकी थे, लेकिन वो पहले ही जाना चाहती थी। हाँ हाँ, ज़्यादा बोलो नहीं, बोलने से बहुत गुनाह होता है। चुप कर जाओ, आ रही हूँ। और जहाँ तक बात है मेरे या लड़कियों के 5 मिनट की, तो लड़की का कहना 5 मिनट में तैयार हो जाऊंगी और लड़के का कहना 5 मिनट में पहुँच रहा हूँ, एक जैसे ही हैं, समझे आप? अब चले, मैं रेडी हूँ। शुक्र है तेरा मेरे मालिक, ये मोहतरमा तैयार तो हुई। और अगर बोलने से गुनाह मिलता है तो तुम तो पक्का जहन्नमी है, क्योंकि मेरी जान, मैं तो तुम्हारे मुकाबले में कुछ नहीं। असगर वफा के सामने हथियार डालते हुए बोला। मैं बताती हूँ आपको, मैं जहन्नमी हूँ, और जो बीवी को जहन्नमी बोले उसका क्या? हाँ। वफाक कमर पर हाथ रखे मुंह बसोड़ कर खालस बीवियों की तरह शोहर से सवाल करने लगी। अब ये लड़ाई वड़ाई के चक्कर में मत पड़ जाना मेरी जान, अब चलो देर हो रही है। बाकी का वापस आके लड़ लेना। असगर अब उसके पास आते हुए बोला, यार मैं तुम्हें बहुत मिस करूंगा। इतने दिन तुम्हारे बगैर कैसे गुजारूंगा? असगर उदास लहजे में गोया हुआ। हाँ, मैं भी बहुत मिस करूंगी आपको। वफा जब भी प्यार से बोलती तो वो असगर को आप ही कहती थी, और आज फिर वो उसको आप कह गई, जो कि शाज़ो नाज़र ही होता था, क्योंकि वो ज़्यादातर लड़ते ही रहते थे। अच्छा, अब चलो देर ना हो जाए। असगर वफा का सूटकेस लेता हुआ बाहर जाने लगा। क्या हाल है मेरी जान? दुआ वफा से मिलते हुए बोली। वफा और तकीर दुआ के घर आई हुई थी, क्योंकि आज हमाद अपनी वालदा और माजी के साथ शॉपिंग करने के लिए शहर आया हुआ था, और उन्हें दुआ लेकर घर मंगनी का सामान देने भी आना था। मैं बिल्कुल ठीक, खुशबाश, हशाश बशाश। और तुम सुनाओ, बहुत मोटी हो गई हो। वफा ने दुआ को छेड़ा, और अब वो तौकीर को मिल रही थी। कैसी हो मेरी प्रीति गर्ल, बहुत दिनों बाद तुम्हें देखा यार। वफा तौकीर से मिलते हुए बोली। हाँ हाँ, मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ असगर भाई कैसे हैं? तौकीर ने खैरियत मालूम की। हाँ, वो भी ठीक है और मैं भी ठीक हूँ। वो उनको कोई काम था तो चले गए, वरना वो अंदर आते। वो फ़ान ने वजाहत दी। एक मिनट, मैं कहाँ से मोटी हूँ? दुआ ने उनको बीच में टोका। अरे यार, मैंने सुना है बंदे को खुशी हो तो बंदा मोटा हो जाता है, और अब तुम मोटी लग रही हो। क्योंकि मेरी जान, तुम खुश अगर नहीं हो तो ठीक है, मैं आंटी को बता देती हूँ, वो रोक देंगी मंगनी, तुम फिक्र नहीं करो। वफा दुआ को छेड़ते हुए बोली। नहीं नहीं, मैंने ऐसा कब कहा कि मुझे हमाद से मंगनी नहीं करनी? हमाद का नाम लेते ही दुआ शर्मा गई, जबकि तौकीर और वफा का कहका निकला। वैसे अपनी हंसी को रोको और मेरी बात सुनो, तुम भी जल्दी ही मोटी होगी, ये मेरी दुआ है तुमको। दुआ मानी खेजी से गोया हुई, जबकि तौकीर ने बुलंद आवाज में आमीन कहा। बेटा तौकीर, जो तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो ना, ये अब तुम्हारी भी बारी आने वाली है। और ये तुम दोनों ना सिर्फ मेरा मजाक ना बनाओ बेटा, तुम्हारी तो एंगेजमेंट होने वाली है, और दूसरी लड़की तुम्हारा भी रिश्ता आने वाला है। जल्द ही फिर पूछूंगी तुम दोनों से। वफा दुआ और तकीर को वार्न करते हुए बोली। चलो बच्चों, आ जाओ, खाना लग गया है, खाना खा लो। तहमीना बेगम तीनों को खाने का कहकर जाने लगी। जी आंटी, आती हैं हम, तो कीर ने कहा, जबकि वफा की रिश्ते वाली बात को उसने मजाक में ले लिया। सरदार साहब कैसे हैं आप? अब्बास ने कॉल पिक की तो सिकंदर की आवाज़ गूंजी। जी मैं ठीक, आप बताएं, खैरियत से कॉल की? अब्बास ने अपने पार्टनर सिकंदर से, उसके ने सिकंदर वाली डील साइन कर दी थी, और अब वो उसके साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहा था। जी, वो मेरा एक दोस्त है, वो हमारी प्रॉपर्टी को विजिट करना चाहता है, कीमत भी अच्छी लगा रहा है। क्या ख्याल है उसके साथ एक मीटिंग रख ली जाए? सिकंदर ने अब्बास से पूछा। ओके, तुम मीटिंग के लिए मेरी पीए से टाइम ले लेना, कर लेते हैं एक मीटिंग। और बगैर सिकंदर की बात सुने कॉल काट दी। अब्बास ने सिकंदर के साथ बिजनेस प्रोजेक्ट तो शुरू कर लिया था, पर वो उसको एक आंख नहीं बाता था। पता नहीं क्यों अब्बास को सिकंदर मशकूक सा लगता था, क्योंकि वो हाथ से ज़्यादा मीठा बनता था, और अब्बास और उसके वालिद की चापलूसी करता था।
अरे अस्सलाम वालेकुम मिसी सरदार, कैसी हैं आप? तहमीना बेगम नाजी बेगम से मिली और फिर हबीबा से मिली। अरे मेरा बच्चा, मेरी जान, कैसे हो आप? हबीबा बेगम दुआ गले रखते हुए बोली। जी आंटी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? दुआ भी खुश उसलूबी से पहले हबीबा और फिर नाजी बेगम से मिलते हुए बोली। तो कीर की अम्मी की तबीयत सही नहीं रहती थी, इसलिए वो आज जल्दी अपने घर चली गई थी और वफा भी अभी तक दुआ के साथ ही थी जब वो लोग मंगनी का सामान लेकर उनके घर आए। अस्सलाम वालेकुम आंटी, दुआ हबीबा बेगम से मिलते हुए बोली। जी मेरा बेटा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप यहाँ आओ मेरे पास। हबीबा बेगम और नाजिर बेगम ने उसे लिए अपने साथ बिठा लिया और उसे मंगनी की चीज़ें दिखाने लगी, कपड़े वगैरह। कैसे लगे बेटा तुम्हें कपड़े? हबीबा बेगम ने दुआ से पूछा। जी आंटी, बहुत अच्छे हैं, दुआ ने खुशसलूबी से शर्मा कर नीचे देखते हुए कहा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत कपड़े हैं। वफा ने भी कपड़ों की और सामान की तारीफ की। और हमारी बेटी पर तो और भी अच्छे लगेंगे। नाजी बेगम दुआ के सर पर हाथ फेरते हुए बोली। मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। दुआ ये कहकर वहाँ से उठ गई, जबकि वफा को भी अपने साथ आने का इशारा किया और वो दोनों किचन की तरफ चली गई। असगर को हमाद ने ही कहा था कि वो ख्वाब भाभी को मायके छोड़ने के बाद उसका इंतजार करे। अब वो दोनों एक कैफे में बैठकर काफी पी रहे थे। यार पता नहीं दुआ को चीजें पसंद आएंगी भी या नहीं, हमाद परेशानी से असगर से पूछ रहा था। तुम्हारी चॉइस दुआ भाभी को बहुत अच्छी लगेगी, देख लेना, क्योंकि वो भी तो तुम्हारी ही पसंद है और तुम्हारी चॉइस तो उन्हें पसंद आनी है, असगर हमाद को तसल्ली देते हुए बोला। रात होने को आ रही थी, जबकि असगर, हमाद, नाजी बेगम और हबीबा बेगम गांव के लिए निकल चुके थे। तहमीना बेगम ने बहुत इसरार किया कि वो डिनर करके ही जाएं, लेकिन नाजी बेगम ने कहा कि फिर कभी सही, इन्हें कुछ ज़रूरी काम है, उसके लिए उन्हें जाना होगा। मंगनी में सिर्फ एक दिन बाकी था, सारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। दोनों तरफ से मंगनी की अंगूठियां ले ली गई थी। कैसे लगे आपको कपड़े? हमाद ने फ़ोन पर दुआ से पूछा। बहुत खूबसूरत हैं, आपकी चॉइस डेली बहुत अच्छी है, दुआ ने हमाद की तारीफ करते हुए कहा। भाई अब चॉइस तो हमारी अच्छी ही होनी है, अब खुद को ही देख लेना, हमाद बेबाकी से बोला, जबकि दुआ तो ऐसे शर्मा रही थी जैसे वो फोन पर नहीं बल्कि उसके सामने हो। आज शाम को मंगनी थी, मंगनी दुआ के घर पर ही मंगनी का फंक्शन रखा। मंगनी बहुत सादगी से हो रही थी, बस तोकीर के घर वाले और वफा और उसकी खाला, सरदार साहब और उनकी सोजा, दुआ के वालदैन, हमाद और उसकी वालदा और असगर शामिल थे। दुआ की मंगनी का ड्रेस बहुत खूबसूरत था, डार्क पर्पल कलर की शर्ट और इसी कलर की कैपरी थी, ऊपर हैवी दुपट्टा था जिससे सलीके के साथ दुआ ने सर पर ओढ़ा हुआ था। वफा और तोकीर ने भी लॉन्ग शर्ट्स और नीचे कैपरी पहन रखी थी। वफा के ड्रेस का कलर स्काई ब्लू, जबकि तोकीर के ड्रेस का कलर लाइट ग्रीन सा था। तीनों ने बालों को रोल किया हुआ था, लेकिन दुआ ने माथे पर छोटी सी बिंदिया भी पहनी हुई थी। हमाद, असगर और अब्बास भी कमाल के लग रहे थे। हमाद ने वाइट सूट यानी शलवार कमीज के ऊपर डार्क पर्पल कलर की वेस्ट कोट पहन रखी थी, जो दुआ के कपड़ों के साथ मैच भी कर रही थी, जबकि अब्बास और असगर ने वाइट शलवार कमीज पहन रखी थी और गले में सिंधी लालचे दुपट्टे डाले हुए थे। नजफ बहन, आपको मिसी सरदार कैसी लगी? रईसा बेगम ने नजफ बेगम से पूछा। माशाल्लाह, बहुत अच्छी और सलीके वाली खातून हैं, हमाद और असगर को अपने बच्चों की तरह समझती हैं। नजफ बेगम ने नाजी बेगम की तारीफ की। आपके लिए एक खुशखबरी है, इनको आपकी बेटी अपने बेटे अब्बास के लिए पसंद आ गई है। इन्होंने मुझसे जिक्र भी किया और कहा कि मैं आपसे बात करूं। वो आपके घर रिश्ता लाने की ख्वाहिशमंद हैं। रईसा बेगम की बात सुनकर नजफ बेगम थोड़ा हैरान लेकिन खुश हो गई। आप क्या सच कह रही हैं? मैं भी अब अपने फ़र्ज़ से सबकदोश होना चाहती हूँ। पता नहीं कितनी ज़िंदगी है, पता नहीं कब मौत का बुलावा आ जाए। मैं बस अपनी ज़िंदगी में तौकीर को अपने घर का करना चाहती हूँ। नजफ़ बेगम नम आंखों से बोली, जबकि रईसा बेगम ने उन्हें अपने गले से लगा लिया। वो दरअसल हमाद और अब्बास की शादी इकट्ठी करना चाहती हैं, इसीलिए उनका ख्याल है कि मैं आपसे बात कर लूँ ताकि वो आपके घर रिश्ता ला सके। रईसा बेगम ने नजफ़ बेगम को मज़ीद बताया। जी जी, आप इन्हें कह दीजिएगा कि वो जब चाहें रिश्ता ले आए, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। नजफ़ बेगम मुस्कुराती हुई नम आंखों के साथ बोली। माँ, आप यहाँ पे हैं, मैं आपको ढूंढ रही थी, चले मेरे साथ। तो कीर फूले हुए सांस से बोली। क्या हुआ मेरी जान, क्यों ढूंढ रही थी मुझे? नजफ बेगम ने तो कीर से पूछा। आप आए ना मेरे साथ, एक पिक्चर बनवाएं। तो कीर बोली।
अच्छा मेरा बेटा आ जाओ। फिर वो सब तस्वीरें बनाने लगे। अब्बास तो बार बार तौकीर को ही देखे जा रहा था, हसरत बड़ी निगाहों से। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तौकीर ने जब अब्बास को देखा तो घबराई हुई बोली। जब वो अंदर से गजरे लेने आई थी तो अब्बास को अपने पीछे देखकर घबरा गई। डरो नहीं, मैं कुछ नहीं कहूँगा तुम्हें। इनफैक्ट आई एम रियली सॉरी फॉर माई बिहेव। अब्बास थोड़ा शर्मिंदा होता बोला। ये क्या कह रहे हैं आप? तौकीर को तो जैसे यकीन आया कि ये वही अब्बास है। हाँ तो फिर मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया है। मैंने बहुत गलत किया, तुम्हारा फ़ोन भी तोड़ दिया। मुझे माफ़ कर दो। रुको, मैं जो तुम्हारे लिए फ़ोन लाया हूँ। अब्बास पहले अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए फिर फ़ोन को निकाल कर उसको दिखाने लगा। नहीं नहीं, मैं नहीं ले सकती ये। नो प्लीज़, आप चले जाएं यहाँ से। तो कीर फ़ोन पीछे करते हुए बोली। देखो मैं वाकई शर्मिंदा हूँ और जब तक तुम मुझे माफ़ नहीं करोगी ना, मैं नहीं जाऊँगा यहाँ से। अब्बास ज़िद्दी लहजे में गोया हुआ। हाँ हाँ ठीक है, मैंने माफ़ किया, अब आप जाएं जहाँ से। तो की फिर से उसे जाने का कहने लगी। ये कैसी माफ़ी हुई? ऐसे तो मुझे गिल्ट ही रहेगा और लगेगा कि तुमने मुझे माफ़ किया ही नहीं। अब्बास परेशानी से बोला। तो आपको कैसे यकीन आएगा कि मैंने आपको माफ़ कर दिया है? तो की आईब्रो झुका कर बोली। आप जब तक ये फ़ोन एक्सेप्ट नहीं करेंगी मुझे लगेगा कि आपने मुझे माफ़ नहीं किया। अब्बास फ़ोन को फिर से तौकीर की तरफ बढ़ाते हुए बोला। लेकिन मैं ये फ़ोन नहीं रख सकती, प्लीज़ डोंट फोर्स मी। तौकीर फ़ोन को फिर से पीछे करती हुई बोली। देखिए मुझे बहुत गिल्ट है, उस दिन से ही मुझे रातों को नींद नहीं आती। प्लीज़ हेल्प मी, प्लीज़ आप ही मुझे मेरा खोया हुआ चैन और उड़ी हुई नींद वापस ला सकती हैं, प्लीज़। अब्बास उसके सामने हाथ जोड़ते हुए बोला। ये आप क्या कर रहे हैं? प्लीज़ डोंट सू दिस। तो कीर उसके जुड़े हाथों को पकड़ते हुए बोली। तो फिर एक्सेप्ट करे। अब्बास ने फ़ोन को तो कीर की तरफ बढ़ाया। तो कीर ने झिझकते हुए वो फ़ोन ले लिया क्योंकि वो इस तरह किसी को इस हालत में नहीं दे सकती थी, इसलिए वो फ़ोन एक्सेप्ट कर लिया। थैंक यू सो मच, आपने मेरी कितनी बड़ी मुश्किल हल कर दी है। अब्बास खुश होते हुए बोला, जबकि तो कीर को अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। वो सोच भी नहीं सकती थी कि अब्बास ऐसा है, इतना नरम दिल। वो यही सब कुछ सोचते हुए वहां से चली गई। अब्बास तो कीर की पुश्त को देखते हुए एक आईब्रो झुकाकर शैतानी मुस्कुराया। अब अंगूठी पहनाने की रस्म हो रही थी। पहले हमाद ने दुआ को अंगूठी पहनाई और फिर दुआ ने हमाद को, और तालियों की गूंज से वो दोनों होश में आए, जो एक दूसरे को मुसलसल देख रहे थे। अरे वाह भाई, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है अंगूठियाँ, माशाल्लाह। अल्लाह ताला हमेशा मुस्कुराता रखे और हर बुरी नज़र से बचाए इन दोनों बच्चों को। नाज़ी बेगम ने तहे दिल से दुआ दी, जबकि सबके दिलों से आमीन निकला, और हमाद के दिल से भी इलाही आमीन। हबीबा बेगम, रईसा बेगम, तहमीना बेगम और नजफ बेगम ने कहा, जबकि तहमीना बेगम की आंखें नम थीं। अब्बास बार बार तौकीर को हसरत और प्यार बड़ी निगाहों से देख रहा था। जब भी तौकीर उसकी तरफ देखती वो उसी को देख रहा होता था, और वो शर्म और झुंझलाहट से नजरें झुका लेती। जबकि बाकी सब भी रवाना हो गए थे। रईसा बेगम भी अपने घर चली गई थी। तो कीर और नजफ बेगम भी जा चुकी थी। वफा असगर के साथ ही वापस गांव चली गई थी। ये क्या कहा था? मेरी आंखों ने धोखा खाया था। ये वही पागल शख्स था जिसने मेरा फ़ोन तोड़ दिया था और मुझसे सॉरी बुलवाने के लिए क्या क्या नहीं किया। या ये वो शख्स था जिसकी आंखों में प्यार देखा, मैंने रहम देखा, नरम दिल था, जिसको अपनी गलती का एहसास था, जिसने मुझे फ़ोन देकर अपनी गलती का अजाला किया, जो हाथ जोड़कर मेरे सामने माफ़ी मांग रहा था। तो कि अब्बास के रवैये से बहुत मुतासर हुई थी, और अब वो सारी बातें याद कर रही थी। जब भी उसे फ़ोन के बारे में याद आया और वह फ़ोन में कुछ करने लग गई। अब्बास का फ़ोन बजा, उसके होठों पर मुस्कुराहट रेंग गई। मतलब तीर निशाने पर लगा। मेरा अब्बास ने फ़ोन उठाया और कॉल अटेंड की। अस्सलाम वालेकुम, तकीर ने डरते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम, तकीर कैसी हो? अब्बास ने खुश असलूबी से जवाब दिया, जबकि अब्बास के मुंह से अपना नाम सुनकर तकीर के दिल में हलचल मच गई। तकीर ने फ़ोन कान से हटाकर दिल पर लगा लिया, फिर हिम्मत करती उसको जवाब देने लगी। जी मैं ठीक, आप बताएं आप कैसे हैं? तकीर ने अब्बास से खैरियत दरियाफ्त की। हाँ हाँ, मैं भी ठीक हूँ। जब से तुमसे माफ़ी मांगी है बहुत हल्का फील कर रही हूँ। थैंक यू सो मच कि तुमने मेरी माफ़ी एक्सेप्ट की। मैं तुम्हारा बहुत शुक्रगुजार हूँ। अब्बास काफ़ी रिलैक्स लग रहा था। आप प्लीज़ ऐसी बातें करके मुझे शर्मिंदा ना करें। आप बहुत नरम और साफ दिल के मालिक हैं। आप ऐसी बातें करके मुझे शर्मिंदा ना करें। तो कीर उसकी तारीफ में बोली। अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं कोई नहीं, इतना अच्छा नहीं हूँ पर इतना बुरा भी नहीं हूँ।
لیکن اس وقت پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا کہ تم سے معافی منگوانے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کر گیا، پر میں واقعی بہت شرمندہ ہوں آپ سے، عباس پھر سے اداس لہجے میں بولا۔ اچھا بس اب اس ٹاپک پہ کوئی بات نہیں کریں گے، تو کیر عباس کو ہدایت کرتے ہوئے بولی۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں کرتے بات اس ٹاپک پہ، لیکن کیا ہم اچھے دوست بن سکتے ہیں؟ عباس نے تو کیر سے پوچھا۔ جی کیوں نہیں، ہم اچھے دوست ہیں، تو کیر نے اسے سراہا۔ تھینک یو سو مچ کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا۔ جی میرے پاس اچھا موقع ہے اپنی غلطی کا ازالہ کرنے کا۔ عباس پھر سے وہی بات کر گیا۔ میں نے ابھی آپ سے کہا کہ مسٹر ہم اس ٹاپک پہ کوئی بات نہیں کریں گے، تو کیر نے عباس کو یاد دلایا۔ او آئی ایم سوری، اور دوسری بات یہ کہ میرا اچھا خاصا نام ہے عباس، آپ مجھے عباس بولے نہ کہ مسٹر، اوکے؟ عباس نے زبان باہر نکال کر ایک آنکھ بند کر کے کہا، جیسے اس سے کوئی بہت بڑی غلطی ہو گئی ہو، اور پھر تو کیر کو خود کو عباس کہنے کہا۔ او صحیح عباس صاحب، تو کیر نے اس کا نام لے کر اسے مخاطب کیا۔ نو نو رونگ، میرا نام عباس مہدی ہے، نہ کہ عباس صاحب۔ عباس کی بات سن کر تو کیر کا کہکہ بلند ہوا، اور ساتھ ہی عباس بھی ہنس پڑا اور دیر تک باتیں کرتے رہے۔ یار قسم سے آج بہت خوبصورت لگ رہی تھی میری جان تم، اصغر وفا کے پاس بیٹھتا ہوا بولا۔ جی جی اب زیادہ مکھن لگانے کی ضرورت نہیں ہے، پتہ ہے آپ کو میرے ایئر پورٹس چاہیے ہوں گے، ہے نا؟ وفا کچھ سمجھتے ہوئے بولی۔ ارے یار تم کوئی جادوگرنی تو نہیں، تمہیں کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ اصغر وفا کو داد دیتے ہوئے بولا۔ جی جی بس کبھی غرور نہیں کیا، وفا نے فخریہ کالر جاڑا۔ لیکن واقعی آج تم بہت اچھی لگ رہی تھی، اصغر دل پہ ہاتھ رکھتا اس کا گرویدہ بننے کی ایکٹنگ کرتا ہوا بولا۔ اچھا کیا ایسی بات ہے؟ تو میں تو ہوں ہی خوبصورت، اس میں لگنے والی کیا بات ہے؟ وفا اتراتی ہوئی بولی۔ جی جی جناب ہم جانتے ہیں، اصغر جھکتا ہوا بولا جیسے اسے سلام کر رہا ہو، اور آپ بھی بہت پیارے لگ رہے تھے، وفا شرماتے ہوئے بولی۔ ارے بیگم یہ کیسی تعریف ہوئی، آپ تو بہت چھوٹی سی کرتی ہیں تعریف کرنے میں بھی تھوڑا دل بڑا کریں۔ اصغر اس کے پاس آتے ہوئے بولا۔ وہ دونوں ہی ہنسنے لگے۔ دعا بار بار حماد کی پہنی ہوئی انگوٹھی کو دیکھتی اور پھر اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ ادھر حماد بھی اپنی انگیجمنٹ رنگ کو دیکھ رہا تھا، اور اسے بار بار وہ منظر یاد آ جاتا جب دعا نے اسے انگوٹھی پہنائی تھی۔ وہ بھی محبت کے مل جانے پر اللہ کا شکر گزار تھا۔ سردار صاحب ایک خوشخبری ہے، ناصر بیگم عباس کے لیے چائے ڈالتے ہوئے بولی۔ وہ سب ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ کر ناشتہ کر رہے تھے۔ ارے خوشخبری ہے تو سنائیے نا بھائی، انتظار کس بات کا ہے؟ سردار صاحب اب متوجہ تھے۔ وہ رئیسہ کی کال آئی تھی، اس نے نجف سے بات کر لی ہے عباس اور تقیر کے رشتے کے بارے میں، اور نجف بہن کو کوئی اعتراض نہیں ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جب چاہیں ہم رشتہ لے کے جا سکتے ہیں۔ میرا تو دل ہے سیدھا انگوٹھی ہی پہنائیں، پھر سال کے بعد دونوں کی شادی کر دیں گے، اور ساتھ میں حماد کی بھی، نازی بیگم نے تفصیلاً آگاہ کیا۔ ارے واہ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے، مولا کا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو پھر ٹھیک ہے، ہم کل ہی چلتے ہیں بھائی، نیک کام میں دیر نہیں کرتے، کیوں عباس؟ سردار صاحب کا رخ اب عباس کی طرف تھا، جو چہرے سے بہت ہی خوشی دکھائی دے رہا تھا۔ جی خان جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ماں جی اب کل ہی چلی جائیں، نیک کام میں دیر نہیں کرتے، عباس بھی خان جی کے حق میں بولا۔ ٹھیک ہے بھائی، جب باپ بیٹا راضی تو کیا کرے ماں جی، چلتے ہیں پھر کل ہی اللہ کا نام لے کے، نازی بیگم بھی خوش ہوتے ہوئے بولی۔ انہیں خوشی تھی کہ عباس کو کوئی اعتراض نہیں ہے، اور وہ خوش بھی ہے، اس لیے اب وہ تھوڑا پرسکون ہو گئی تھی۔ میرا بیٹا ادھر آؤ، میرے پاس آ کے بیٹھو، نجف بیگم نے توقیر کو اپنے پاس بٹھاتے ہوئے کہا۔ جی ماں، توقیر ان کے ساتھ بیٹھتے ہوئے بولی۔ بیٹے آپ کو پتہ ہے کہ کون آئے گا ہمارے گھر؟ نجف بیگم نے توقیر سے سوال کیا۔ نہیں ماں، کون آئے گا؟ توقیر نے ماں سے پوچھا۔ بیٹے وہ وفا کے سسرال والے ہیں نا، مسٹر اینڈ مسز سردار، نجف بیگم نے اسے یاد دلایا۔ جی ماں وہ آ رہے ہیں ہمارے گھر، توقیر نے پھر سے سوال کیا۔ جی وہ مسٹر اینڈ مسز سردار اپنے بیٹے کے لیے آپ کو دیکھنے آ رہے ہیں، نجف بیگم نے توقیر کو بتایا۔ جبکہ توقیر شرم سے اپنا سر جھکا گئی۔ بیٹا بہت اچھے لوگ ہیں، مجھے نا سردار بہت پسند ہیں، اور عباس بھی اچھا لڑکا ہے، تو اس بارے میں آخری فیصلہ تو اب تمہارا ہی ہوگا، نجف بیگم توقیر کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ ماں آپ کا جو بھی فیصلہ ہوگا میرا بھی وہی ہوگا، آپ کو جو صحیح لگتا ہے وہ کرے۔ آپ تو یہ کہہ کر وہاں نظریں جھکا گئی۔ تو پھر ٹھیک ہے، وہ کل رشتہ لے کر آئیں گے، اور کل ہی وہ لوگ انگوٹھی پہنانا چاہتے ہیں، تو پھر میں آپ کو ہاں کر دوں گی، صحیح ہے نا؟ نجف بیگم نے پھر سے توقیر سے پوچھا۔
جی ماں صحیح ہے، وہ شرمسار سی بولی اور وہاں سے بھاگ کر اپنے کمرے میں چلی گئی، اپنے منہ کے آگے ہاتھ رکھ کر اس طرح شرما رہی تھی جیسے کوئی ہو اس کے پاس، اسے رہ رہ کر عباس کی باتیں یاد آ رہی تھی اور وہ اپنے آپ کو دنیا کی خوش نصیب لڑکی سمجھنے رہی تھی۔ اسے اتنے اچھے لوگ اور اتنا اچھا ہم ساتھی ملنے والا تھا، اب یہ تو قسمت اور وقت ہی بتا سکتا تھا کہ عباس اس کے لیے اچھا ثابت ہو سکے گا یا نہیں۔ نجف بیگم، آپ اجازت دیں تو میں اپنی بیٹی کو انگوٹھی پہناؤں؟ نازی بیگم نے اجازت چاہی، جبکہ نجف بیگم نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے مسکرا کر انہیں اجازت دی اور نازی بیگم نے توقیر کو انگوٹھی پہنائی۔ دعا اور وفا بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ ان دونوں کو کب سے توقیر کے رشتے بارے میں معلوم ہوا تھا، وہ تو بہت خوش تھی کہ اب وہ ہمیشہ ساتھ رہے گی۔ وفا نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لیا تھا اور اب وہ توقیر اور دعا تینوں ہی بی ایس کر رہی تھی۔ تینوں کے انٹرمیڈیٹ کا رزلٹ بہت اچھا آیا تھا۔ وفا کو روز اصغر پک اینڈ ڈراپ دیتا تھا، کیونکہ وہ روز ہی شہر آتا تھا تو وفا کو بھی پک اینڈ ڈراپ کر لیتا تھا۔ کل وفا خالہ کے گھر ہی رک گئی تھی، واپس نہیں گئی تھی، اور آج تو تھا ہی سنڈے۔ مبارک ہو بہن، آپ بہت بہت۔ نازی بیگم نجف بیگم کو گلے سے لگایا۔ بہت شکریہ، نجف بیگم نے بمشکل سے کہا اور آنسر کی لڑی ان کی آنکھوں سے بہہ نکلی۔ ارے ارے، ابھی نہیں لے کے جا رہے ہم آپ کی بیٹی کو، بلکہ سال اور رکھ لیجیے آپ، پھر ہم اپنی امانت کو لے کر جائیں گے، تب جی بھر کے رو لیجیے گا نا، نازی بیگم ان کو حوصلہ دیتے ہوئے بولی۔ جبکہ نازی بیگم کی بات سن کر سب کی باتیں کھل گئی تھی اور نجف بیگم بھی مسکرا اٹھی۔ اچھا آنٹی، ہم ذرا صابرہ کی مدد کر دیتے ہیں کھانا لگانے میں، دعا کہتی وفا کو اپنے ساتھ لے گئی۔ تم میرے ہو؟ ایک پردے میں موجود لڑکی جس کا منہ بھی ڈھکا ہوا تھا ہنس ہنس کر کہہ رہی تھی۔ ہاں ہاں میں تمہارا ہوں، پر مجھے چھوڑ کے مت جانا، عباس اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے کہہ رہا تھا۔ میں کیوں جاؤں گی تمہیں چھوڑ کر؟ ہاں تم پاگل ہو کیا؟ الٹا میں تو تمہارے پاس آنے والی ہوں، وہ لڑکی اپنی خوبصورت آواز میں بولی۔ اگرچہ اس کا منہ چھپا ہوا تھا پر اس کی گھنی خوبصورت پلکوں کے سائے میں موجود بڑی بڑی خوبصورت آنکھیں تھیں۔ وہ دونوں ہی بہت خوش تھے کہ اچانک ایک طوفان آ گیا اور وہ لڑکی عباس سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ عباس بار بار اس کے پاس جانے کی کوشش کر رہا تھا پر وہ اسے دور جا رہی تھی۔ مت جاؤ، واپس آؤ، میں کہہ رہا ہوں واپس آؤ، مت جاؤ مجھے چھوڑ کر، عباس چیخ رہا تھا کہ اچانک اٹھ بیٹھا۔ آپ نے ارد گرد دیکھا تو سب نارمل تھا، تمام چیزیں اپنی جگہ پر موجود تھی اور وہ اپنے روم میں موجود تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ عباس زور و شور سے درکتے دل کے مقام پر ہاتھ رکھتے کلمہ پڑھنے لگا۔ یا اللہ، کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ کیوں؟ میرا کیا قصور تھا؟ مجھ سے کیا غلطی ہو گئی؟ اگر وہ لڑکی مجھ سے نہیں ملوانا تھی تو کیوں اسے میرے خوابوں میں دکھاتے ہیں مجھے؟ آپ پلیز اللہ جی مت کریں میرے ساتھ ایسا، آپ جانتے ہیں نا سو پلیز مت کریں میرے ساتھ ایسا، مت کریں۔ عباس اپنے رب سے فریاد کرتا زور روز سے رونے لگ گیا۔ اسے وہ سب منظر یاد آنے لگے جب اس سے اس کے پیارے چھین لیے گئے تھے۔ میں چھوڑوں گا نہیں تم کو، چھوڑوں گا نہیں اسکندر، تم نے مجھ سے میرے بابا، میرے پیار سب کو چھین لیا۔ آج تمہاری وجہ سے میری ماں کی یہ حالت ہے، تمہاری وجہ سے میرا بھائی اصغر کوما میں ہے، میں چھوڑوں گا نہیں تمہیں۔ ہاں حماد بولو، عباس کال پک کرتے ہوئے بولا۔ عباس، خبر ملی ہے کہ اسکندر آج کل لندن میں آنے والا ہے، وہاں جو ہمارا ہیڈ آفس ہے وہاں سے خبر ملی اور وہ جلد ہی اسمگل کی ہوئی لڑکیوں کو بھی لانے والا ہے۔ ساتھ حماد نے ڈیٹیل سے بتایا عباس کو۔ ویری ویل، تو شکار خود ہی شکاری کے پاس آنے والا ہے۔ شکار ہونے؟ عباس ہنستے ہوئے بولا۔ چلو صحیح ہے، ہم اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیں گے، لندن میں اپنے آدمیوں سے کہو چک نہ رہیں، ہم کچھ ہی دنوں میں لندن کو جائیں گے، سمجھ گئے؟ ماں میری بات تم؟ عباس حماد کو ہدایت کرتے ہوئے بولا۔ جی سردار صاحب، میں سمجھ گیا، حماد نے حکم کی تعمیل کی اور عباس پھر سے ماضی کی یادوں میں کھو گیا۔ ماضی۔ پلک جھپکتے ہی ایک سال گزر گیا اور آج توقیر اور دعا کی بارات تھی۔ حماد اور عباس دلہے بنے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ حماد اور عباس نے بلیک اور میرون مکس شیڈ میں شیروانی جبکہ بلیک کلر کا کلہا پہنا تھا، وہیں دعا اور توقیر نے میرون کلر کے بہت خوبصورت لہنگے پہنے تھے۔ ویسے تو دعا اور توقیر دونوں ہی بہت پیاری لگ رہی تھی، لیکن توقیر کی رنگت سانولی تھی اور وہ زیادہ تیار بھی نہیں ہوتی تھی، اس لیے اس پر کچھ زیادہ ہی روپ آیا تھا۔ پہلے حماد اور توقیر کا نکاح ہوا، پھر عباس اور توقیر کا نکاح ہوا اور رخصتی ہوئی۔ توقیر اور دعا دونوں ہی بہت رو رہی تھی، جبکہ نجف بیگم نے اپنے آنسوؤں کو بہت مشکل سے روکا ہوا تھا۔ وہ توقیر کے سامنے کمزور نہیں ہونا چاہتی تھی،
جبکہ تہمینہ بیگم تو دعا کو گلے لگائے رو رہی تھی اور خاور صاحب بھی رنجیدہ تھے۔ دونوں دلہنیں گھر پہنچ گئی۔ وفا اور اصغر بھی اپنے گھر چلے گئے۔ پہلے دونوں دلہنوں کو سردار ولا میں لیا گیا اور رات دیر تک ہنگامہ رہا۔ پھر سردار صاحب کے کہنے پر سب اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ السلام علیکم، حماد نے اندر داخل ہوتے ہوئے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، دعا نے جواب دیا۔ تو فائنلی تم میری ہو۔ کتنا انتظار تھا مجھے اس دن کا۔ جب تم پہلی بار مجھ سے ٹکرائی تھی تو میں نے اپنا دل اس دن ہی تم پر ہار دیا تھا، اور آج میرا وہ خواب پورا کرنے کے لیے تھینک یو سو مچ۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہاری ہر خواہش پوری کروں گا اور تمہارے خوابوں کو پورا کرنے میں ساتھ ساتھ ہوں گا تمہارے۔ حماد اس کے پاس آ کر بیٹھا تو بتانے لگا، مجھے بھی آپ پہلی ہی نظر میں بہت اچھے لگے تھے، بہت شریف، عزت کرنے والے، ڈیسنٹ سے انسان۔ دعا نے بھی اپنے دل کا حال بتایا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ حماد نے اپنے ہاتھ سے دعا کی تھوڑی اوپر کرتے ہوئے کہا، شکریہ، آپ بھی بہت پیارے لگ رہے تھے، دعا نے شرماتے ہوئے کہا جبکہ نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ یہ رہی تمہاری منہ دکھائی۔ حماد نے اپنی پاکٹ سے بریسلٹ نکال کر دعا کو پہنایا۔ بہت پیارا ہے۔ دعا نے طریفی نظروں سے پہلے بریسلٹ اور پھر پہنانے والے کو دیکھا۔ اچھا تو میں شریف آج تمہیں بتاؤں گا کہ کتنا شریف ہوں میں۔ حماد معنی خیزی سے بولتا ہوا آنکھ مار گیا، جبکہ دعا تو ایسے شرما گئی کہ زمین میں اسے جگہ دے اور وہ اس میں دھنس جائے۔ السلام علیکم، عباس بھی کمرے میں سلام کے ساتھ داخل ہوا۔ وعلیکم السلام، بہت ہی ہلکی آواز میں توقیر کی طرف سے جواب آیا۔ عباس دروازے کو لاک کرتا ایک ٹانگ فولڈ کر کے اپنا رخ توقیر کی طرف کر کے بیڈ پر بیٹھ گیا، جبکہ دوسری ٹانگ زمین پر لٹکائی ہوئی تھی۔ توقیر کی سانسوں کی روانی میں تیز آئی۔ عباس نے توقیر کا ہاتھ پکڑا جو کانپ رہا تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو۔ عباس نے جھک کر توقیر کا چہرہ دیکھا جو چہرہ جھکائے بیٹھی تھی اور مسلسل نیچے ہی دیکھ رہی تھی۔ یہ توقیر سے بس ایک لفظ ہی بمشکل ادا ہوا۔ رکو، ایک چیز ہے تمہارے لیے۔ عباس توقیر کا ہاتھ چھوڑتا پاکٹ سے کچھ ڈھونڈنے لگا۔ ہاں، یہ ہے تمہاری منہ دکھائی۔ عباس ایک رنگ باکس اپنی پاکٹ سے نکال کر اسے کھول کر توقیر کو دکھانے لگا۔ کیسی لگی؟ عباس نے پوچھا۔ اچھی ہے، توقیر بمشکل بولی۔ اچھا تو ہاتھ دو اپنا۔ عباس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ توقیر نے ڈرتے ہوئے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ عباس اس کو رنگ پہنانے ہی والا تھا کہ اس نے توقیر کا ہاتھ چھوڑا اور رنگ دیوار پر زور سے دے ماری۔ تمہیں لگا میں آ کر یہ سب کہوں گا تمہیں لگا تم نے میری ماں جی کو اپنا گرویدہ بنا لیا ہے تو تم مجھے بھی بنا لو گی؟ تمہیں لگا میں تمہیں اتنی آسانی سے جیتنے دوں گا؟ نہیں مس توقیر، نہیں۔ تم نے میرا بہت بڑا نقصان کیا ہے، تمہیں اس کی سزا تو بھگتنی پڑے گی۔ جبکہ توقیر کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ وہ بے جان سی بس اس کو دیکھ اور سن رہی تھی۔ وہ بہت ڈر گئی تھی۔ کیا ہوا؟ اب چلاؤ نا اپنا جادو، تمہارے پہلے والے جادو کا تو اثر ختم ہو گیا، اب چلاؤ نا دوسرا جادو۔ ہاں، عباس نے سختی سے توقیر کو بازوؤں سے پکڑ کر جھنجھوڑا جس سے وہ ہوش کی دنیا میں تھوڑا واپس آئی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور عباس کی انگلیاں اسے اپنے بازوؤں میں کھوپتی محسوس ہوئیں۔ میں نے کیا کیا ہے؟ توقیر الفاظ کاٹتے ہوئے ڈرے سہمے بولی۔ تم نے مجھ سے میری ماں کو چھیننے کی کوشش کی، مجھ سے میرے خوابوں کو چھینا، تم نے میری دنیا بدل کر رکھ دی اور تم پوچھتی ہو تم نے کیا کیا ہے؟ عباس گڑایا۔ پر میں نے… توقیر ابھی یہی بولی تھی کہ عباس کے زوردار تھپڑ نے اس کی بولتی بند کر دی۔ اسے اتنے زور سے تھپڑ پڑا تھا کہ اس کے ناک سے خون آنا شروع ہو گیا۔ تمہاری وجہ سے ماں جی نے مجھ سے دور ہونے کی دھمکی دی، مجھے میرے سامنے مجھے کہا کہ اگر میں تم سے شادی نہیں کروں گا تو میں ان کو ماں جی نہ کہوں اور میں ان کا مرا ہوا منہ دیکھوں گا، اور تم نے مجھ سے میری محبت… بس اتنا کہہ کر عباس نے ایک جھٹکے سے توقیر کو چھوڑا اور چیخ کرنے سے ڈریسنگ روم میں چلا گیا، جبکہ توقیر حیرانگی سے عباس کی پشت کو دیکھتی رہی اور وہ ایک بے جان بت کی طرح بیٹھی تھی جیسے کسی نے روح اس کے جسم سے نکال لی ہو۔ ڈریسنگ روم کے دروازہ بند ہونے سے وہ ہوش میں آئی جو عباس نے اتنے زور سے بند کیا کہ توقیر ایک دم اچھلی اور اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیا اور زور زور سے رونے لگ گئی کہ کیا سوچا تھا اس نے اور کیا ہو گیا تھا اس کے ساتھ۔ اس نے تو اپنے خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا تھا کہ عباس ایسا نکلے گا۔ عباس چینج کر کے کیوں آئسر ٹراؤزر اور شرٹ پہنے بالکونی میں چلا گیا اور سگریٹ پینے لگ گیا۔ وہ سردیوں کے دن تھے اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی، لیکن اس سخت جان کو کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، جبکہ روم کا ٹمپریچر نارمل تھا۔ توقیر لڑکھڑاتے قدموں سے اٹھی اور وہ بھی چینج کرنے ڈریسنگ روم کی طرف چلی گئی۔ چینج کر کے باہر آئی تو آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔
جب عباس نے توقیر کو دیکھا تو کمرے میں آیا تو توقیر بیڈ پر بیٹھی تھی۔ توقیر نے بلیک کلر کا سمپل سا کرتا اور سادی شلوار پہن رکھی تھی، بال ڈیلے سے کیچر میں بند تھے، دوپٹہ سر پر لیے ہوئے وہ قہر ڈال رہی تھی، لیکن سامنے والا اس کی خوبصورتی دیکھنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ توقیر بیڈ پر بیٹھی تھی، جب عباس کو اندر آتے دیکھا تو ڈر کے فور اٹھ گئی اور اس کی سانسیں سوکھ گئیں۔ ایک بات یاد رکھو، اس بیڈ پہ تمہارا کوئی حق نہیں، سمجھی؟ وہاں کاؤچ پہ جا کے سو سکتی ہو، عباس نے کاؤچ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ توقیر جا کے کاؤچ پر بیٹھ گئی، ہلکی ہلکی رو رہی تھی لیکن ڈری ہوئی بھی تھی۔ اس کمرے میں بھی تم صرف میری ماں کی وجہ سے ہو، سمجھی؟ عباس نے اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا، جبکہ وہ جو ہلکا ہلکا رو رہی تھی اس کے رونے میں اب شدت آئی۔ مجھے سخت نفرت ہے رونے والے بزدل لوگوں سے، خبردار جو مجھے تمہارے رونے کی آواز آئی۔ عباس گرایا، جبکہ توقیر کو اور زیادہ رونا آیا کہ ایک تو تکلیف دو اور اوپر سے رونے سے بھی منع کر دو۔ اس نے بہت مشکل سے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر آواز کو روکا، پر ہچکیوں سے وہ کانپ رہی تھی، پر مسلسل اپنی آواز کو روک رہی تھی۔ شاباش، ایسے ہی روم کا ٹمپریچر نارمل تھا، لیکن عباس کو اے سی کی عادت تھی تو اس نے اے سی آن کر دیا اور ٹمپریچر کم کر دیا، جس سے کمرہ کافی ٹھنڈا ہو گیا۔ عباس کو تو کچھ نہیں ہوا، اس نے کمفرٹر اوڑھا ہوا تھا، البتہ تو کہ جو پہلے ہی رونے کی وجہ سے کانپ رہی تھی، اب سردی کی وجہ سے اس کے جسم کی کپکپاہٹ میں اضافہ ہوا تھا۔ حال اصغر، تمہیں یاد ہے وہ دن جب ہماری شادی ہوئی تھی تو تم نے مجھے کہا کہ میں تمہیں آپ کہوں تو میں نے منع کر دیا تھا؟ وفا اصغر کے بے جان وجود کے پاس بیٹھی اسے یاد دلا رہی تھی۔ اصغر بظاہر تو کوما میں تھا، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جو شخص کوما میں ہو وہ بول نہیں سکتا، پر سنتا ساری باتیں ہے، اس لیے وفا روز گھنٹوں باتیں کیا کرتی تھی اصغر کے ساتھ، اور اسے یقین تھا کہ اصغر اس کی باتیں سنتا ہے اور ایک دن ضرور وہ اللہ کے کرم سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اصغر کو کوما میں گئے ہوئے 6 ماہ ہو چکے تھے، پر وفا نے ہمت نہیں ہاری تھی، بلکہ عباس کے ساتھ مل کر اپنے دشمنوں سے بدلہ لینے کی خواہش مند تھی۔ وہ کالی رات آج بھی اسے یاد تھی جو اس سے اس کی خوشیاں چھین کر لے گئی تھی۔ پہلے تو وہ صدمے میں چلی گئی تھی، پر عباس دعا اور حماد کے حوصلے سے وہ اصغر کو ٹھیک کرنے کی کوششوں میں تھی، کیونکہ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ اصغر 1 سال کے اندر ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اگر 1 سال کے اندر اسے ہوش نہ آیا تو پھر اس کے بچنے کے کوئی چانسز نہیں ہیں۔ اصغر دیکھو، میں تیار ہوئی ہوں، صرف تمہارے لیے۔ تمہیں اچھا لگتا ہے نا جب میں تمہارے لیے تیار ہوتی ہوں؟ اس لیے میں روز تیار ہوتی ہوں، اور میں اچھے سے اپنا اور تمہارے آنے والے مہمان کا خیال رکھتی ہوں، تاکہ جب تم ٹھیک ہو جاؤ تو تمہیں بھی میں کوئی شکایت کا موقع نہ دوں۔ وفا اصغر کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولی، اسے 2 ماہ پہلے ہی پتہ چلا تھا کہ ان کا ننھا مہمان آنے والا ہے، تو اس نے اصغر کو بھی بتایا تھا، اور اب وہ اپنا پہلے سے زیادہ خیال رکھ رہی تھی۔ خالہ رئیسہ کو کینسر تھا، جس کا ذکر انہوں نے کسی سے نہیں کیا تھا، اور وہ اصغر کے کوما میں جانے کے بعد 1 مہینے بعد ہی وفات پا گئی تھی۔ جاری ہے۔